حضرت عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی ہیں۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، کیا میں تمہیں ایسا کلمہ نہ سکھاؤں جو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے؟ حضرت عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جواب میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیوں نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ کلمہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ۔